یہاں ایک اور راز میں آپ کے سامنے رکھ دوں، ہے بہت پیارا لیکن کچھ حلق ایسی ہیں جن میں یہ کڑوا لگے گا۔ راز کیا ہے؟ جس شخص کا حدیث پر ایمان نہیں وہ قرآن کا بھی منکر ہے۔ کتنی بڑی بات ہوگی، یہ کیسے ہو گیا؟ یہ مسئلہ میں آپ سے حل کروانا چاہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی ہوئی بات کو کیا کہتے ہیں؟ آواز نہیں آئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس سے نکلی ہوئی بات کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث۔ بتائیے قرآن کہاں سے آیا؟ آسمان سے۔ کس نے بتایا کہ یہ قرآن ہے؟ بولیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے بتایا کہ یہ کتاب ہے لے لو، یا پڑھ کے سنایا؟ جب یہ قرآن اللہ کے رسول کی زبان پہ آیا تو کیا بن گیا؟ بولے، جب تک حدیث کو مانیں گے نہیں قرآن پہ ایمان ہو ہی نہیں سکتا، قرآن پہ ایمان ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ رب العزت ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ اور یہاں ہی راز کھلتا ہے کہ حدیث کی عظمت اور اہمیت کیا ہے۔ قرآن کہتا ہے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ کون میرا بھائی بتائے گا کس بارے میں آیا ہے کہ ظہر کی 10 رکھتے ہیں یا 12 رکھتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ ہے کسی قرآن مجید کے بارے میں؟ یہ وضاحت کس نے کی؟ حدیث نے کی۔ کون بتائے گا کہ سجدے کے اندر جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں کس صورت میں ہے؟ کہاں سے پتہ چلے گا؟ حدیث سے پتہ چلے گا۔ کون کہتا ہے کہ قرآن مجید ہی کافی ہے؟ رکوع میں جو سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں کہاں لکھا ہے؟ حدیث نے بتایا۔ کون کہتا ہے کہ قرآن ہی کافی ہے؟ التحیات کی جتنی دعائیں پڑھتے ہیں ہم تشہد میں بیٹھ کر کہاں لکھی ہیں؟ حدیث میں۔ یہ نماز کی رکعات کہاں لکھی ہیں؟ حدیث میں۔ تبرک، بیٹھنا دو سجدوں کے درمیان، الغرض ایک ایک پہلو نماز کا اگر انسان سمجھ سکتا ہے تو حدیث کے ذریعے سمجھ سکتا ہے۔ اگر حدیث نہ ہو تو اسلام کا یہ بہت بڑا رکن نماز کی کوئی حقیقت سمجھ نہیں سکتا۔ سمجھ سکتا ہے کوئی؟ قرآن کہتا ہے آتو الزکاة، زکاة دو۔ کس صورت میں آیا ہے کہ 7.5 تولے سونا ہو تو زکات ہوگی؟ وحال علیہ الحول، اور ایک سال بھی گزر جائے، کہاں لکھا ہے؟ حدیث میں لکھا۔ کون بتائے گا کہ کتنے اونٹ ہو تو زکات ہوگی، کتنی گائے ہو تو زکات ہوگی، کتنی بکریاں ہو تو زکات ہوگی؟ قرآن مجید میں کہاں لکھا ہے؟ یہ حدیث بتاتی ہے۔ پراپرٹی ہو، مال ہو، الخارج من الارض، زمین کے اندر سے جو خزانے نکلتے ہیں ان پہ زکات ہے، یہ خمس ہے، یہ کہاں لکھا ہے؟ حدیث بتائے گی۔ حدیث نہیں تو زکاتیں کسی مسئلے کی سمجھ نہیں آ سکتی۔ قرآن کہتا ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، جس کے پاس جسم کی طاقت ہے، مالی طاقت ہے، وہ حج کرے۔ قرآن مجید میں کہیں لکھا ہے کہ منا میں اتنی راتیں گزارنی ہیں، مزدلفہ اس وقت آنا ہے، عرفات کے میدان میں اس وقت پہنچنا ہے؟ لکھا ہے وہاں؟ لکھا ہے کہ آپ نے صفا مروہ کی اس جگہ سے تھوڑا سا دوڑ کے گزرنا ہے؟ لکھا ہے کہ استباع جو ہے عمرہ کرتے وقت پہلے 3 چکروں میں رمل کرنا ہے؟ یہ کہاں سے پتہ چلے گا؟ خذوا عنی مناسککم، حدیث بتائے گی۔ حدیث نہیں حج کوئی جان نہیں سکتا۔ قرآن کہتا ہے کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، روزہ تم پہ فرض ہے جیسے پہلے لوگوں پہ فرض تھا۔ کہاں لکھا ہے کہ ان چیزوں سے روزہ ٹوٹے گا اور ان چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹے گا؟ یہ شرطیں ہیں، جب پوری ہوں تو روزہ رکھیں گے، اور ایسے لوگوں کو روزے کی چھٹی ہے۔ قرآن مجید میں لکھا ہے کہیں؟ اس ساری تفصیلات کون بتاتی ہے؟ حدیث بتاتی۔ تو پھر قرآن نے سچ کہا نا، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ
الناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. میرے پیارے پیغمبر، یہ ذمہ داری آپ کی ہے کہ آپ بیان کریں، تبیین، توضیح. اس لیے علماء کہتے ہیں حدیث مفسر ہے، موضح ہے، مفصل ہے. قرآن کی صحیح تفسیر، صحیح تفصیل، وضاحت، توضیح، تشریح حدیث ہی کرتی ہے، تعلیم بھی دیتی ہے. آپ زبان سے تعلیم دیں گے یا عمل سے تعلیم دیں گے، زبان سے نکلی بات کو بھی حدیث کہتے ہیں، عمل مبارک کو بھی حدیث کہتے ہیں. تو حدیث معلم ہے، مربی ہے، مزکی ہے. کوئی بھی شخص تعلیم کا کوئی پہلو، کوئی زاویہ اختیار کیا ہوا ہے، نہ اس کی تربیت صحیح ہو سکتی ہے، نہ اس کا تزکیہ ہو سکتا ہے جب تک حدیث سے روشنی نہیں لیتا. جب تک حدیث کو نہیں پڑھتا تزکیہ کیسا؟ اس لیے امام اوزائی رحمت اللہ علیہ نے سچ کہا تھا، فرماتی ایوب السختیانی کہا کرتے تھے، اذا حدثت الرجل بالسنة، جب تم کسی کو حدیث سناؤ اور وہ یہ کہے دعنا من هذا، میں نہیں حدیث سنتا، حدثنا بالقرآن، بس ہمیں قرآن سناؤ، فعلم، یقین کر لو، انہ ضال مضل، یہ گمراہ بھی ہے اور گمراہ کرنے والا بھی ہے. جس کا حدیث کے ساتھ تعلق نہیں ہے وہ گمراہی ہے، وہ گمراہ کرنے والا ہی ہے، وہ کیسے ہدایت یافتہ ہو سکتا ہے؟ اس لیے اللہ رب العزت نے چوتھی حیثیت کا تعین کیا ہے حدیث کی. وہ کون سا تعین ہے؟ حلال وہ ہے جس کو حدیث حلال کہہ دے، حرام وہ ہے جس کو حدیث حرام کہہ دے. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ. حلال وہ ہے جو اللہ کے رسول کہہ دے، پوری کائنات کا فتویٰ آ جائے یہ حرام ہے، اللہ کے رسول کہتے ہیں حلال ہے تو حلال ہی ہوگا. اللہ کے رسول کی زبان سے نکلی بات حدیث ہے، حدیث جس کو حلال کہے گی وہ حلال ہے، حدیث جس کو حرام کہے گی وہ چیز حرام ہے. ساری دنیا جائز ہونے کا فتویٰ دے دے وہ حرام ہے اگر حدیث اس کو حرام کہتی. کتنی حیثیتیں ہوگی؟ چار. پانچویں حیثیت، حدیث چیف جسٹس ہے، اس کا فیصلہ اٹل ہے، اس کا فیصلہ ماننے کے لائق ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. جب اللہ کا فیصلہ آ جائے قرآن کی شکل میں، جب اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے حدیث کی شکل میں، کسی مومن کو اختیار ہی نہیں کہ وہ اپنی رائے کو پھر پیش کرے. مومن کیسا ہے؟ حلال ہی نہیں اس کے لیے. اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اس کا نتیجہ بیان کر دیا، اس لیے اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کی نافرمانی کی واضح گمراہ ہے، اس سے بڑا گمراہ کوئی ہے ہی نہیں. چھٹی حیثیت کا تعین قرآن مجید نے کیا کہ دنیا کے کسی فیصلے میں حکم ہے تو حدیث ہے، حکم ہے حدیث ہے. کوئی بھی مسئلہ پیش آ جائے حدیث پہ پیش کرو، جو حدیث فیصلہ دے گی اس کو مانا جائے گا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری قسمیں اٹھائی ہیں، تین جگہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کبریائی کی قسمیں اٹھائی ہیں، تین جگہ. ان میں سے ایک جگہ کون سی ہے؟ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ
میرے پیارے پیغمبر تیرے رب کی قسم یعنی مجھے میری کبریائی کی قسم میری جلالت اور عزت کی قسم لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم مجھے میری کبریائی کی قسم اگر تیری بات کو حدیث کو اٹل فیصلہ نہ سمجھے میں اپنی کبریائی کی قسم اٹھاتا ہوں یہ مومن ہی نہیں ہے بات ہی ختم ہوگی انسان تو سمجھتا ہے میں بڑا سکولر بن گیا ہوں میں تو شیخ الاسلام بن گیا ہوں حدیث کو جو مانتا نہیں ہے وہ مومن ہی نہیں ہے رب تعالیٰ اپنی کبریائی کی قسم اٹھا رہے ہیں کہ میں اپنی عزت اور جلالت کی قسم اٹھاتا ہوں لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم آپ کی زبان اقدس سے جو بات نکلی ہے وہ اٹل فیصلہ ہے آپ کا عمل مبارک ہے وہ حتمی فیصلہ ہے اس